जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अवैस सलीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि मेरी गुफ्तगू आइंदा भी आप तक पहुँचती रहे। एक फ़िक्रा जो पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा इस्तेमाल हुआ है वो ये है कि जी पाकिस्तान बड़े नाज़ुक मोड़ से गुज़र रहा है। मुल्क बड़ी नाज़ुक सूरत-ए-हाल से दो-चार है और एक दफ़ा फिर आजकल जो है इसी फ़िक्रे का इस्तेमाल दोबारा हो रहा है। जब भी कोई नई हुकूमत आती है, जब भी कोई नया वज़ीर ख़ज़ाना आता है, जब भी कोई नया वज़ीर ख़ारजा आता है, जब भी हमारे यहाँ कोई सिक्योरिटी की सूरत-ए-हाल होती है, तो इस फ़िक्रे का जो है वो बेदरीग़ इस्तेमाल किया जाता है। ये कोई नहीं बताता कि आख़िर ये नाज़ुक सूरत-ए-हाल ख़त्म क्यों नहीं होती और पिछली हुकूमतें या पिछले ज़िम्मेदारान जहाँ छोड़ कर गए, आप उससे आगे क्यों नहीं लेकर जाते? हर दफ़ा जो है वो आपको पहिया दोबारा से इन्वेंट करने की ज़रूरत क्यों होती है? मैं कुछ स्टैटिस्टिक्स देख रहा था, कुछ पुराने बयानात देख रहा था। जब मुशर्रफ साहब ने हुकूमत सँभाली, उन्होंने मार्शल लॉ लगाया, तो उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ ने मुल्क का दिवालिया निकाल दिया था और बड़े नाज़ुक सूरत-ए-हाल से मुल्क गुज़र रहा है और अब हम इसको ठीक करेंगे। मुशर्रफ साहब के जाने के बाद जब पीपल्स पार्टी आई तो उन्होंने भी यही बयान दोहराया। पीपल्स पार्टी के बाद जब मुस्लिम लीग नून आई तो उन्होंने फिर यही सब कुछ कहा। अब जब पीटीआई आई तो पीटीआई तो वैसे ही अपने से पहले वालों को सबको चोर डाकू समझती है, तो उनका तो ये ख़्याल था कि बिल्कुल बेड़ा गर्क हो गया और अब वो ठीक करेंगे और 3 साल वो हमें कहानियाँ सुनाते रहे हैं। मज़े की बात ये है कि जब भी कोई हुकूमत इक़्तिदार में होती है, तो उस वक़्त सब अच्छा-अच्छा वो लोगों को बताती है और उसके जाने के बाद जब उसके मुख़ालिफ़िन इक़्तिदार में आते हैं, तो फिर वो लोगों के सामने जो है वो कहानियाँ निकालनी शुरू करते हैं कि असल सूरत-ए-हाल क्या है। अब जो मुस्लिम लीग नून की और उसके इत्तेहादियों की हुकूमत बनी है दोबारा, वो फिर ये नाज़ुक सूरत-ए-हाल का एक तरह से पहाड़ा दोबारा पढ़ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि जी इस वक़्त जो मुल्क की माशी सूरत-ए-हाल है, वो भी ठीक नहीं है, ख़ारजा महाज़ पर भी हमें मसाइल का सामना है और उस हवाले से हमें बड़े सख्त इक़दामात करने होंगे। ये वो बातें हैं जो हम जैसे मैंने पहले कहा, हर हुकूमत के आने के बाद सुनते हैं। अब एक्चुअल सूरत-ए-हाल इस वक़्त है क्या? ऐसा लगता है कि वो जो गोल पोस्ट थी पीटीआई की और मुस्लिम लीग नून की, वो बिल्कुल बदल गई है। वो लोग जो पीटीआई के 3 साढ़े 3 साल में बार-बार लोगों को ये बताते थे कि नहीं कौम को सब्र करना चाहिए। आलमी मंडी में कीमतें जो हैं वो बड़ी ऊपर जा रही हैं। कोरोना की वजह से मईशत पर प्रेशर है। आहिस्ता-आहिस्ता ये सारा कुछ ठीक हो जाएगा। पाकिस्तान बड़ा सस्ता मुल्क है, पाकिस्तान में कोई मसला नहीं है। उन सबको अब एकदम याद आना शुरू हो गया है कि नहीं-नहीं पाकिस्तान में तो बड़ी महँगाई हो गई है। पाकिस्तान में तो बड़े मसाइल हैं और गरीब आदमी का तो बड़ा बुरा हाल हो गया है। इसी तरह वो तमाम लोग जो पहले गरीबों के गम में घुले जाते थे यानी उस वक़्त की ऑपोज़िशन और उन्हें लगता था कि कीमतें भी कम होनी चाहिए, वो अब एकदम जो है इक़्तिदार में आने के बाद उन ऐसे लगता है कि वो डिफेंड करना शुरू हो गए और वही सारी बातें दोहराना शुरू हो गए हैं जो 3 साढ़े 3 साल में पीटीआई के लोग किया करते थे। बुनियादी तौर पर कोई भी हुकूमत ना पूरी फ़रिश्ता होती है, ना पूरी शैतान होती है। होता क्या है कि कुछ ना कुछ काम हर हुकूमत में ठीक हो रहा होता है, कुछ मसाइल भी होते हैं। तो जो हामी होते हैं वो उसके अच्छे कामों को लेके ढिंढोरा पीटना शुरू हो जाते हैं और जो उसके क्रिटिक्स होते हैं वो उसकी बुराइयों को लेके उनको जो है वो फिर उसकी ड्रम बीटिंग शुरू कर देते हैं और यही हम इस वक़्त देख रहे हैं जो आपको ये गोल पोस्ट चेंज होती हुई नज़र आ रही है। अब क्या वाक़ई सूरत-ए-हाल ख़राब है? क्या वाक़ई में माशी मसाइल हैं? तो ये बात बिल्कुल ठीक है। जैसे मैं अपनी वीडियोज़ में पहले भी कहता रहा हूँ कि पीटीआई के पास कोई माशी पॉलिसी नहीं थी और उसकी वजह से जो मसाइल पैदा हुए, जो मईशत पर प्रेशर आया, उसने उनको पब्लिकली भी अनपॉपुलर किया और क्योंकि इमरान खान साहब अपनी नहज से हटने को तैयार नहीं थे, तो उसकी वजह से ही बुनियादी तौर पर फिर उनके एस्टेब्लिशमेंट से भी ख़राब होना शुरू हुए ताल्लुकात और फिर उसमें बाकी चीज़ें भी शामिल होती गई। अब इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल है, अगर किसी का ख़्याल था कि जब नई हुकूमत आ जाएगी, इमरान खान साहब चले जाएँगे
تو اس کے بعد سچویشن ایک دم ٹھیک ہو جائے گی، تو ایسا نہیں ہوگا۔ یہ ایک بڑا لمبا پروسیس ہوتا ہے جس میں معیشت کو بہتر کرنے کے لیے کنسسٹنسی کی بڑی ضروری ہوتی ہے پالیسیوں کی۔ ہمارے یہاں جو نئی حکومت آتی ہے وہ پچھلا سارا کچھ ریورس کر کے دوبارہ سے اپنی نئی پالیسیاں امپلیمنٹ کرنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب اس وقت جو صورتحال ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا پی ٹی آئی نے، انہوں نے اپنے حکومت کے آخری چند ماہ میں اس معاہدے کی شرائط پر عمل درآمد نہیں کیا تھا، جس کی وجہ سے وہ عوام کو تو کچھ نہ کچھ ریلیف دینے میں کامیاب ہوئے۔ پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ انہوں نے فریز کر دی، لیکن اس کے باوجود وہ اس کو سسٹین نہیں کر سکتے تھے۔ اب جب یہ حکومت آئی ہے، آئی ایم ایف نے قسطیں روکی ہوئی تھیں قرض کی، اب اس حکومت نے اس کو دوبارہ ری نیگوشیٹ کیا ہے ان کے ساتھ، ان کو $2 ارب کا مزید کوشن ملا ہے، $6 ارب سے بڑھ کے $8 ارب ہو گیا ہے والیوم قرض کا۔ جو مدت ہے اس میں بھی 1 سال کا اضافہ ہو گیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو شرائط آئی ایم ایف کی ہیں وہ اب انہیں لاگو کرنی پڑیں گی۔ آئی ایم ایف ان سے دو تین بنیادی ڈیمانڈز کر رہا ہے۔ ایک تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم پر جو آپ نے سبسڈی اس وقت دی ہوئی ہے وہ آپ ختم کریں، اور اگر یہ ایسا کرتے ہیں تو انہیں جو ہے کافی بڑا اضافہ کرنا پڑے گا پیٹرول کی موجودہ قیمت میں، یعنی ممکن ہے کہ کوئی 40-50 روپے تک فی لیٹر کا اضافہ کرنا پڑے۔ میرا نہیں خیال کہ یہ ایک ہی جست میں اس کو کر پائیں گے۔ مفتہ اسماعیل صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ فوری طور پر اضافے کا ارادہ نہیں رکھتے، آئندہ جا کر کریں گے، لیکن ممکن ہے کہ وہ اس کو جیسے ہر 15 دن کے بعد ریوائز ہوتا ہے 10-10 12-12 روپے کر کے بڑھائیں اور آئی ایم ایف کی شرط پوری کریں، لیکن جب بھی ایسا ہوگا تو اس سے ایک دم پبلک کے اندر بھی ری ایکشن آئے گا اور معیشت پر بھی اس کا پریشر آئے گا، کیونکہ وہ جو پیٹرول کی قیمت جب بڑھتی ہے، ڈیزل کی قیمت جب بڑھتی ہے تو اس کا اثر تقریباً تمام اشیاء ضرورت پر آتا ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری ڈیمانڈ جو آئی ایم ایف نے ان سے کی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ختم کریں۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس وقت پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا تجارتی خسارہ ہے مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں، اور وہ اس سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے جہاں 2018 میں مسلم لیگ نون کی حکومت چھوڑ کر گئی تھی۔ جو پی ٹی آئی کی حکومت بڑا دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے ٹیکس بہت زیادہ کلیکٹ کیا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے بلوں میں بہت زیادہ اضافہ کر دیا تھا، تو اس کا ظاہر ہے کہ ایک شیئر پھر آپ کو ٹیکس میں بھی نظر آتا ہے۔ یہ جو تجارتی خسارہ ہے یہ تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک پاکستان کا جو امپورٹ اور ایکسپورٹ کا بیلنس ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ پاکستان کی اکانومی امپورٹ لیڈ اکانومی ہے۔ جب بھی آپ امپورٹ کو کم کرتے ہیں، جیسے عمران خان صاحب نے اپنے دور میں کرنے کی کوشش کی تو اس کی وجہ سے گروتھ رک گئی تھی، کوئی 5-6 ماہ سرپلس میں رہا تھوڑا سا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، لیکن آپ کی انڈسٹری جو ہے اس کے لیے جو خام مال آنا تھا وہ رک گیا، تو انہوں نے پھر کووڈ کے دنوں میں دوبارہ سے وہ امپورٹ الاؤ کی، انڈسٹری کو انسینٹیو دینے کی کوشش کی، اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کا پھر بڑھنا شروع ہو گیا۔ پھر اس کے علاوہ ایک اور مسئلہ جو اس وقت ہے وہ گردشی قرضے کا ہے، جو پاور سیکٹر کا ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے۔ کوئی میرا خیال ہے کہ تقریباً 3 گنا ہو چکا ہے اس سے، جہاں پر مسلم لیگ نون کی حکومت اس کو چھوڑ کر گئی تھی، اور اس کے باوجود اس وقت جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ دوبارہ سے ہو رہی ہے، انرجی سیکٹر کا بحران ہے۔ یہ وہ امیڈیٹ چیلنجز ہیں جو مسلم لیگ نون کی حکومت کو دیکھنے پڑیں گے۔ شہباز شریف صاحب نے میٹنگ تو کی ہے، انہوں نے پاور سیکٹر کا نیا سیکٹری بھی لگایا ہے جو ان کے ساتھ پہلے کام کر چکا ہے، ان کا بھروسہ ہے اس پر، لیکن کیا فوری طور پر یہ عوام کو ایسا ریلیف دیں گے؟ کیونکہ گرمی کا موسم شروع ہو چکا ہے، اور اگر لوڈ شیڈنگ بڑھتی ہے، انرجی کی شارٹیج ہوتی ہے، تو لوگوں کے اندر، جیسے میں نے پہلے کہا، ایک رد عمل آئے گا اور اس کا فائدہ عمران خان صاحب اپنے جلسوں میں اٹھائیں گے۔ اگر کسی کا یہ خیال تھا کہ مسلم لیگ نون کے آنے کے بعد اور عمران خان صاحب کے جانے کے بعد چیزیں بالکل درست ہو جائیں گی، تو ایسا قطع نہیں ہونے والا۔ یہ مشکل راستہ جو ہے یہ ہمیں لینا پڑے گا۔ یہ حکومت بھی جو ہے یہ اپنے فیصلوں کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرے گی، اور اگلا جو سال 1.5 سال ہے، مجھے نہیں لگتا کہ یہ اگر اسمبلی کی مدت پوری کر بھی گئے تو یہ معاملات ان کے قابو میں آئیں گے۔ کوئی پاکستان کی حکومت ایسی نہیں ہے جس نے کوئی اسٹرکچرل ریفارمز اس طرح سے کرنے کی کوشش کی ہو،
یہ بھی یہی کریں گے کہ یہ اپنے 1.5 سال کے اندر کوئی کاسمیٹک ریلیف لوگوں کو دے کر اور اس کے بعد انتخابات میں جانے کی کوشش کریں گے، اور پھر یہ دیکھیں گے کہ اگلے 5 سال کا مینڈیٹ اگر ان کو ملتا ہے تو اس میں کیا ہو سکتا ہے۔ آج اتنا ہی، آپ اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ تک پہنچتی رہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔